बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, वेलकम आपको बॉस व्लॉग्स पर। अच्छा, मैंने अभी अपने हाथों से अपनी शेप बनाई है, आप दोस्त सभी देख सकते हैं। और कैसी बनी है ये आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। उसके अलावा गाड़ी का आज ऑयल चेंज करवाना है, गाड़ी का फ़िल्टर चेंज करवाना है, और सोच रहा हूँ कि ख़ुद से हर सीज़न की तरह अचार बनाऊँ, और अचार का सामान लेके आता हूँ और फिर आगे चलते हैं जी, बनाते हैं उसको अचार, और आपको बताते हैं कि कैसे एक नेचुरल तरीके से घर के अंदर जो अचार बनता है, जिसमें कोई सिरका नहीं होता, कुछ नहीं होता, बल्कि वो बाज़ार वाले अचार से ज़्यादा टेस्टी होता है। तो आप दोस्तों को भी दिखाते हैं जी, और रेसिपी भी आप नोट कर लीजिएगा ताकि आपको भी घर में बनाना पड़ सकता है जी। तो मैं आ चुका हूँ इस वक्त शॉप पे, और अभी इसका ऑयल वगैरह चेंज करवाना है। तो ये भाई आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये भी खड़े हैं और ये गाड़ी का काम करेंगे इंशाल्लाह। तो देखते हैं अभी कितनी देर लगाते हैं यहाँ पे, और फिर इंशाल्लाह यहाँ से गाड़ी का ऑयल वगैरह चेंज करवा के, फ़िल्टर चेंज करवा के इंशाल्लाह फिर सामान थोड़ा सा लेते हैं अचार का, और जाकर फिर अचार की प्रिपरेशन करते हैं, और आप दोस्तों को भी साथ में दिखाते हैं जी। तो अपनी गाड़ी का काम होना स्टार्ट हो चुका है, भाई अपने औज़ार वगैरह सीधे कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये गागर भी आ चुकी है, जिसमें इस गाड़ी का जो पुराना ऑयल है, जो जल चुका होगा, बिल्कुल स्याह हो चुका होगा, उसको निकाला जाएगा, और फिर इसके अंदर नया तेल, नया ऑयल डाला जाएगा। काम तो स्टार्ट हो चुका है, नट खुल रहा है। ऑयल बाहर आना स्टार्ट हो चुका है, और गागर जनाब भरी जा रही है, और गाड़ी का कपड़ा भी ज़रा उतारा जा रहा है। तो टापा उतार लिया गया है, और बैटरी के कनेक्शन भी उतारे जा रहे हैं। अच्छा भाई ना इधर ना तुसी चला के देखना, गेयर भी ना थोड़े ਜਿਹੇ फसदे आ, ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਂ ਦੇਖਣਾ। ਬਾਕੀ ਗੱਡੀ ਦੀ ਨਾ ਥਰੋ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੇਖ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਐਸਟੀਮੇਟ ਦੱਸਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਥਰੋ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਫਿਰ फ़िल्टर कवर निकाला जा रहा है, जिसके अंदर फ़िल्टर मौजूद होता है, और यहाँ से फिर फ़िल्टर को चेंज किया जाएगा। आज धूप काफ़ी तेज़ है, बारिशां दा सीज़न लगता मुक गया, बारिशां लगता मुक गई। यहाँ असल में हर जगह पे पंजाबी ही चलती है, तो इन लोगों के साथ उर्दू बोलते हैं तो अक्सर लोग तो ये भी कहते हैं भाई अंग्रेज़ी ना बोल, पंजाबी च गल कर। तो इसलिए इनके साथ ज़रा डील फिर पंजाबी में ही करना पड़ता है। तो आप दोस्तों को भी थोड़ी थोड़ी तो आ ही जाएगी, और मैं समझता हूँ ऐसे दोस्त जिनको पंजाबी बोलनी नहीं आती होगी, कम से कम उन्हें समझ तो आ ही जाती है। तो फ़िल्टर को बाहर लाना भी काफ़ी मेहनत का काम है, और ये फ़िल्टर इस वक्त बाहर आ चुका है, और अभी फ़िल्टर की सफाई होनी है।
اور ادھر تیل ڈلنا سٹارٹ ہو چکا ہے۔ جی تو آئل چینج بھی ہو گیا ہے، اور لیکیج تو الحمدللہ اس کی بند کروا لی تھی۔ اس دن آپ دوستوں کو بھی بلاگ میں دکھایا تھا کہ کس طرح سے یہ ٹاپے کا نٹ کھول کے انجن والا ٹاپا جو ہے تو اس میں انہوں نے سیٹنگ کی تھی اور لیکیج ہو گئی تھی بند۔ یہاں پہ فلٹر کا کام باقی ہے اور فلٹر لگنے والا ہے۔ جی فلٹر میرے خیال سے فکس کر دیا گیا اس کے اندر، اور اب اس کو نٹ کو کلوز کر دیں گے اور پھر فلٹر کو لگایا جائے گا۔ میرا خیال ہے کہ آپ تمام دوست اس ویڈیو کو دیکھ کر ہی اپنی بائک کا آئل بھی چینج کر سکتے ہیں اور فلٹر بھی، اور میں نے آپ کو ویڈیو میں بھی دکھا دیا ہے، مجھے تو بھائی آ گیا ہے، اور میں اب اپنی گاڑی کا آئل بھی خود چینج کر سکتا ہوں اور فلٹر بھی۔ تو لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کسی ایکسپرٹ کے تھرو ہی اس چیز کو کروانا چاہیے، بیکاز ہمیں انف نالج نہیں ہوتا، کیونکہ باریکیوں کا تو نہیں پتہ ہوتا، طریقے کا تو آپ سبھی دوست دیکھ کر سیکھ جاتے ہیں، بٹ جو استاد لوگ ہوتے ہیں، جو ایکسپرٹ لوگ ہوتے ہیں، ان کو باریکیوں کا بھی پتہ ہوتا ہے کہ کیا کرنا ہے، کیا ڈوز ہیں اور کیا ڈونٹس ہیں۔ تو میرا مشورہ یہی ہے کہ جب تک آپ ایکسپرٹ نہ ہوں اور آپ باقاعدہ اس چیز کی تعلیم آپ نے نہ لی ہو، تو اپنی بائک کے ساتھ کسی بھی ایکسپیریمنٹ کو نہیں کرنا چاہیے، ورنہ اس کا جو انجام ہے وہ آپ کو کسی بھاری نقصان کی صورت میں اس کا جو خمیازہ ہے وہ بھگتنا پڑے گا۔ تو اس لیے میں تو ایسا کوئی تجربہ اپنی بائک کے ساتھ نہیں کرنے والا، بلکہ ایکسپرٹس کے تھرو ہی میں اپنی بائک کو جو ہے وہ ٹھیک کروانا زیادہ بہتر سمجھتا ہوں۔ اور آپ دوستوں سے بھی یہ گزارش ہے کہ اپنی بائک کا اگر کام آپ نے کروانا ہو تو اگر آپ ایکسپرٹ نہیں ہیں، اور کام بھلے آپ جانتے ہیں لیکن اگر آپ ایکسپرٹ نہیں ہیں، آپ کی ایکسپرٹیز نہیں ہے، تو پھر آپ جو ہے کسی ایکسپرٹ کے تھرو ہی اپنی بائک کو سیٹنگ کروائیں۔ کنیکشن ہو رہے ہیں بیٹری کے ساتھ، میرا خیال ہے یہ ٹیپ جو لگا ہوا ہے اس کے اوپر یہ تھوڑا مسئلہ کر رہا ہے، جس کی وجہ سے کنیکشن ہو نہیں پا رہا ہے۔ تو ٹیپ اتارنے کے بعد اب کنیکشن ایزیلی ہو چکا ہے، اور دوبارہ سے ٹیپ کیا جائے گا۔ جی تو بائک کا آئل چینج ہو چکا ہے اور اس کا فلٹر بھی چینج ہو گیا۔ اب بھائی کو کہتے ہیں ذرا اس کی ٹرائی لیں، اور اس میں مزید جو گیئر وغیرہ بعض اوقات پھنس جاتے ہیں تو ان کے حوالے سے بھی تھوڑا سا ٹیسٹ کر لیں۔ ذرا ٹرائی بھی لے کے دیکھنی ہے تاکہ تمہیں پتہ لگ جائے گا بہتر کہ گیئر وغیرہ کا تو پھنس گیا ہے۔ الحمدللہ یہ خوشخبری تو مل گئی ہے کہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ اس کا انجن تو بالکل ٹھیک ہے، الحمدللہ الحمدللہ۔ یہ آواز بھی نا
دوسریاں گڈیاں ہار نہیں ہیں ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਚਲਾਓਗੇ ਨਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਬਿਹਤਰ ਇਹਦਾ ਕੀ ਹੈ ਸਿਸਟਮ ਪਿਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਗੱਡੀ ਦੀ ਕੋਈ ਬਹੁਤੀ ਯਾਨੀ ਫਲਾਈ ਓਵਰ ਚੜਨ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਚੜ ਰਹੇ ਆ ਤਿੰਨ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਹੁਣ ਤੇ ਉਹ ਹਿਸਾਬ ਨਹੀਂ ਦੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਵੀ ਠੀਕ ਆ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਕਲਚ ਪਲੇਟਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਮਜ਼ੀਦ ਤੁਸੀਂ ਚਲਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿ ਗੇਅਰ ਕਾਤੋਂ ਅੜਦੇ ਫਸਦੇ ਆ ਤੇ ਮਾਮਲਾ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੇ ਆ الحمدللہ بار بار یہ سننے کو ملتا ہے کہ گاڑی کا انجن ٹھیک ہے تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے میرے لیے کیونکہ مجھے اتنا ایکسپیرینس نہیں تھا بائکس کا اور اس کے بعد میں نے یہ بائک پرچیز کی ہے لیکن الحمدللہ اچھا ہی فیڈ بیک آ رہا ہے یہ تو ٹرائی لینے جا رہے ہیں جناب ٹرائی لے کے واپس آتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ کیا ان کا جو ہے فیڈ بیک ہے گیئر کوئی سارے تین چار لا کے دیکھ لینے سی تین چار کو گیئر لا کے دیکھ لینے سی ہے گا تو کنا خرچہ ہوگا اندازہ صحیح آئل وائل بدل کے یعنی آئل بھی اس نال ہی بدلنا پہنتا ٹھیک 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 صحیح ہے تے گیئر وغیرہ اڑتے ہیں جڑے اوکے ہو جائیں اس لیے اوکے ہون گے نا مطلب کلچ پلیٹاں دا کام کران تو بعد اوکے ہون گے اچھا تو ان کی طرف سے گاڑی بالکل اوکے ہے اور پھر ساڈے دیکھن والوں دس دیو کہ بالکل اوکے ہے گاڑی پائن موٹر سائیکل تھا بالکل اوکے تے اس ٹائم گیئر شیئر بھی اوکے آ پیٹرول دی ایوریج وہ ساری سیٹ آ ویری گڈ جی الحمدللہ تے کی اپنا بل بن گیا بھائی 480 روپے 480 روپے اپنا جو ہے 480 الحمدللہ کام ہو گیا یہاں سے نکلتے ہیں اور اچار کا سامان لے کے پھر گھر پہنچ کے آپ دوستوں کو بتاتے ہیں کہ کس طرح سے گھر میں اچار بنایا جاتا ہے سو اسٹے ود اس اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو یار سبسکرائب کرو اتنی محنت سے گرمی میں نکلا ہوں میں آپ دوستوں کے لیے ویڈیو بنانے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اس کے علاوہ ویڈیو کو پورا دیکھا کریں اگر آپ ویڈیو کو پورا دیکھتے ہیں تو پھر مجھے پتہ چلتا ہے کہ آپ لوگوں کا کیا انٹرسٹ ہے اور آپ لوگوں کے انٹرسٹ کی وجہ سے ہی پھر آگے دل کرتا ہے کہ ہم مزید ویڈیو بنائیں اور اچھے سے اچھا کانٹینٹ لے کر آئیں ابھی تو سٹارٹنگ ہے تو کچھ اکوپمنٹ بھی مجھے چاہیے جو اس وقت فوراً میرے پاس نہیں ہے جس کی وجہ سے پراپر ولاگ بن نہیں پا رہے ہیں اور مجھے اندازہ ہے کہ جس قسم کا کانٹینٹ مجھے لے کے آنا چاہیے وہ کانٹینٹ آپ تک نہیں پہنچ رہا لیکن بہرحال چینل کو سبسکرائب کریں اپنی سپورٹ کو جو ہے وہ ہمارے ساتھ رکھیں اور انشاءاللہ آپ دوستوں کی سپورٹ سے ہی اس چینل کو مزید آگے سے آگے بہتر سے بہتر کانٹینٹ آپ کو دیکھنے کو ملے گا تو دیکھتے رہیے باس ولاگس الحمدللہ مجھے جو ہے سبز مرچوں والا مل گیا ہے جس کی مرچ بھی اچھی ہے اور اچار کے لیے بڑی زبردست رہے گی تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے ابھی مرچیں پرچیز کرتے ہیں السلام علیکم بھائی 2 کلو دیں کیا چار والی مرچ ہے نا کڑوی بھی ہے کوڑی بھی ہے اچھا کوڑی ہے مرچ بھائی کوڑی ہے سبز لے لی ہے اور اس کو ہم یہاں پہ لٹکا دیتے ہیں اور ابھی ہم ویڈیو کو کرتے ہیں پاز کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اکیلا ہوں میں اور ماؤنٹ ابھی تک میں نے پرچیز نہیں کیا کیونکہ چکر ہی نہیں لگا دوبارہ سے تو انشاءاللہ ابھی یہاں سے نکلتے ہیں اور جا کے مزید چیزیں پرچیز کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد گھر اس وقت کریانہ اسٹور پہ
यहाँ से अंकल को कह दिए कि वो अचार मसाला बनाएं अचार के लिए। और आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये दुकान मुझे ज़्यादा पसंद है क्योंकि इस पर पुरानी चीज़ें भी मिल जाती हैं। जैसा कि मिसाल के तौर पर मैं आपको दिखाता हूँ। मिसाल के तौर पर यहाँ पे हम देख सकते हैं जी ये चीज़, ये है कैंडल जो पुराने दौरों में मिला करती थी। और ये अंकल का किराना है। यहाँ पे तमाम किस्म की जो ओल्ड चीज़ें भी मिल जाती थी, लेकिन वो जिस तरह से पहले मिट्टी का तेल वगैरह मिल जाता था इस दौर में तो खैर इस शॉप पे मुमकिन नहीं है। बट उसकी अभी कंजप्शन नहीं ख़त्म हो गई है ना, बट कैंडल्स की कंजप्शन तो अभी भी मौजूद है जी। और ये चीज़ें तो ख़त्म होने वाली नहीं है। तो अंकल जैसे ही हमें मसाला बना कर देते हैं तो फिर हम इंशाल्लाह यहाँ से निकल लेंगे। सामान अभी बकाया लेना, मैं अगर भूल भी जाऊँ तो कमेंट में आपने मुझे याद करवा देना, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि मैं बकाया लेना भूल जाता हूँ, चीज़ें लेकर निकल लेता हूँ। बकाया तो मैंने ले लिए हैं और अभी चलते हैं घर, और घर जाके इसका जो है सामान इसको रेडी करते हैं जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह सामान आ चुका है जी, सब्ज़ मिर्च और ये वो मसाले हैं जो अचार में डलते हैं। और अभी तो मेरा ये ख्याल है कि वीडियो हो जाएगा लंबा, और काफ़ी ऑलरेडी भी वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है। तो इंशाल्लाह इसको नेक्स्ट पार्ट में कवर करते हैं कि किस तरह से घर में अचार की रेसिपी बनाई जाए। तो अगली वीडियो का वेट करें, इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द आपको इस चैनल पर मिलेगी, जिसके अंदर हम आपको पूरा प्रोसेस बताएंगे कि किस तरह से अचार को आप घर में तैयार कर सकते हैं विदाउट सिरका या बाजारी को किसी भी चीज़ का इस्तेमाल किए बगैर नेचुरल तरीके से घर के अंदर आप अपना अचार खुद बना सकते हैं, जो बाज़ार से ज़्यादा टेस्टी भी होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अगर चैनल पर नए हैं तो अगर सब्सक्राइब किया है तो बहुत अच्छी बात है। बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल का बटन ज़रूर प्रेस किया कीजिए। इससे ये होता है कि जब भी मेरी वीडियो आएगी तो आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और सबसे पहले आप मेरी वीडियो को देख पाएंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में अचार की रेसिपी के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।